বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম। প্রযোজনা ও পরিবেশনায় উল্লাস ইসলামিক অ্যাসেট প্রোডাক্টস, রয়্্যাল প্লাজা, দ্বিতীয় তলা, সিডিএ মার্কেট, আমতল, রিয়াজউদ্দিন বাজার, চট্টগ্রাম। মোবাইল 01711263461 এবং 01815354650। मैं सजदा करूं या दिल को संभालूं, मैं सजदा करूं या दिल को संभालूं, मोहम्मद की चौखट नजर आ रही है, मोहम्मद की चौखट नजर आ रही है, इसी बेखुदी में कहीं खो न जाऊं, तड़प का मिली वाले की तड़पा रही है, तड़प का मिली वाले की तड़पा دو عالم کا داتا میرے سامنے ہے کہ کعبے کا کعبہ میرے سامنے ہے دو عالم کا داتا میرے سامنے ہے کہ کعبے میرے سامنے ہے ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں ادا کیوں نہ فرض محبت کروں میں خدا کی خدائی جھکی جا رہی ہے خدا کی خدائی جھکی جا میں سجدہ کروں یا دل کو سنواروں محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے محمد کی چوکھٹ نظر آ رہی ہے فقیری کا مجھے طریقہ یا رسول اللہ فقیری کا مجھے میں نہیں ہے سلیقہ اور نہ آتا ہے کچھ ماننے کا طریقہ ادھر بھی نگاہ ہے اللہ اکبر دل آمین ادھر بھی نگاہ ہے کرم یا محمد ادھر بھی نگاہ ہے کرم یا محمد زمانے کی جھولی بھری جا رہی ہے زمانے کی جھولی بھری جا رہی ہے میں سجدہ کروں یا دل کو سوال سب سے لاوا لاہما سب سے با لاوا لاہما اپنے ماں لا
نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی سب سے اولا ہمارا نبی سب سے بالا چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے کیا خبر کتنے تارے کھیلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی پر نہ سب سے اولا ہمارا نبی